امثال دسواں باب سلیمان کی امثال دانا بیٹا باپ کو خوش رکھتا ہے لیکن احمق بیٹا اپنی ماں کا غم ہے شرارت کے خزانے عبث ہیں لیکن صداقت موت سے چھڑاتی ہے خداوند صادق کی جان کو فاقہ نہ کرنے دے گا پر شریروں کی حوث کو دور و دفع کرے گا جو ڈھیلے ہاتھ سے کام کرتا ہے کنگال ہو جاتا ہے لیکن محنتی کا ہاتھ دولت مند بنا دیتا ہے وہ جو گرمی میں جمع کرتا ہے دانا بیٹا ہے پر وہ بیٹا جو ورد کے وقت سوتا رہتا ہے شرم کا باعث ہے صادق کے سر پر برکتیں ہوتی ہیں لیکن شریروں کے منہ کو ظلم ڈھانکتا ہے راست آدمی کی یادگار مبارک ہے لیکن شریروں کا نام سڑ جائے گا دانا دل فرمان بجا لائے گا پر بکواسی احمق پچھاڑ کھائے گا راست رو بے کھٹکے چلتا ہے لیکن جو کج روی کرتا ہے ظاہر ہو جائے گا آنکھ مارنے والا رنج پہنچاتا ہے اور بکواسی احمق پچھاڑ کھائے گا صادق کا منہ حیات کا چشمہ ہے لیکن شریروں کے منہ کو ظلم ڈھانکتا ہے عداوت جھگڑے پیدا کرتی ہے لیکن محبت سب خطاؤں کو ڈھانک دیتی ہے عقل مند کے لبوں پر حکمت ہے لیکن بے عقل کی پیٹھ کے لیے لٹ ہے دانا آدمی علم جمع کرتے ہیں لیکن احمق کا منہ قریبی ہلاکت ہے دولت مند کی دولت اس کا محکم شہر ہے کنگال کی ہلاکت اسی کی تنگ دستی ہے صادق کی محنت زندگانی کا باعث ہے شریر کی اقبال مندی گناہ کراتی ہے تربیت پذیر زندگی کی راہ پر ہے لیکن ملامت کو ترک کرنے والا گمراہ ہو جاتا ہے عداوت کو چھپانے والا دروغ گو ہے اور تہمت لگانے والا احمق ہے کلام کی کثرت خطا سے خالی نہیں لیکن ہونٹوں کو قابو میں رکھنے والا دانا ہے صادق کی زبان خالص چاندی ہے شریروں کے دل بے قدر ہیں صادق کے ہونٹ بہتوں کو غذا پہنچاتے ہیں لیکن احمق بے عقلی سے مرتے ہیں خداوند ہی کی برکت دولت بخشتی ہے اور وہ اس کے ساتھ دکھ نہیں ملاتا احمق کے لیے شرارت کھیل ہے پر حکمت عقل مند کے لیے ہے شریر کا خوف اس پر آ پڑے گا اور صادقوں کی مراد پوری ہوگی جب بھگولا گزرتا ہے تو شریر نیست ہو جاتا ہے لیکن صادق ابدی بنیاد ہے جیسا دانتوں کے لیے سرکہ اور آنکھوں کے لیے دھواں ویسا ہی کامل اپنے بھیجنے والوں کے لیے ہے خداوند کا خوف عمر کی درازی بخشتا ہے لیکن شریروں کی زندگی کو تا کر دی جائے گی صادقوں کی امید خوشی لائے گی لیکن شریروں کی توقع خاک میں مل جائے گی خداوند کی راہ راست بازوں کے لیے پناہ گاہ لیکن بد کرداروں کے لیے ہلاکت ہے صادقوں کو کبھی جنبش نہ ہوگی
لیکن شریر زمین پر قائم نہ رہیں گے. صادق کے منہ سے حکمت نکلتی ہے لیکن کجگو زبان کاٹ ڈالی جائے گی. صادق کے ہونٹ پسندیدہ بات سے آشنا ہیں لیکن شریروں کے منہ کجگوئی سے.